वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर्दियों की ठिठुरती हुई रातों में अपना बिस्तर छोड़कर ठंडे पानी से वज़ू करना और मस्जिद में जाकर नमाज अदा करना, और गर्मियों की शिद्दत होने के बावजूद रमज़ानुल मुबारक के महीने के रोज़े रखना, हज करना, ज़कात देना, ये सारे अमल करने का मकसद है। मकसद ये है कि कल क़यामत वाले दिन हमारा रब हमसे राज़ी हो जाए और हमें जन्नत में कोई मकाम मिल जाए। ये ना हो कि कल क़यामत वाले दिन हमने कोई दुनिया में ऐसा अमल किया हो कि सारे के सारे किए हुए अमल अल्लाह ज़ाया कर दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अमल ऐसा बताया कि जो बंदा ये अमल करेगा, ये गुनाह करेगा, ये नाफरमानी करेगा, उसकी 40 रातों की इबादत को ज़ाया कर दिया जाएगा। मैं एक मिसाल देता हूँ समझाने के लिए। दुनिया की ज़िंदगी में हम किसी के ऑफिस में जॉब करें या किसी जगह जाके मजदूरी करें, हम एक दिन मजदूरी करें, दूसरे दिन मजदूरी करें, तीसरे दिन मेहनत करें, चौथे दिन मेहनत करें, इसी तरह 40 दिन तक मेहनत करते रहें। जब उसकी उजरत मिलने का वक़्त आए, पैसे मिलने का वक़्त आए, सैलरी मिलने का वक़्त आए, तो उस वक़्त मालिक कहे कि भाई आपकी जितनी मेहनत की हुई है वो ज़ाया है, क्योंकि आपने फ़लाँ रूल की नाफरमानी की। तो उस वक़्त कितना अफसोस होगा। ये दुनिया की ज़िंदगी की बात कर रहा हूँ। कल एक क़यामत का दिन आने वाला है। यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नी, कि एक दिन वो आने वाला है कि जब बहन भाई वालिदैन एक दूसरे से भागेंगे, एक एक नेकी की ज़रूरत होगी। अगर उस वक़्त अल्लाह कह दे कि वो फ़लाँ अमल तो आपके ज़ाया कर दिए गए, तो उस वक़्त कितना दुख होगा। दुनिया की ज़िंदगी में 40 दिनों की क्या उजरत मिल जाएगी? 40,000 मिल जाएगी, 20,000 मिल जाएगी। तो उसके ज़ाया होने से हमें टेंशन और परेशानी होती है। कल क़यामत वाले दिन 40 दिनों की इबादत को ज़ाया कर दिया गया, तो वहाँ कितनी परेशानी होगी। तो वो कौन सा अमल है जिसके करने से आपकी इबादत और नेकियां ज़ाया कर दी जाती हैं? मैं वो हदीस सुनाता हूँ। मुस्लिम शरीफ और मुस्नद अहमद में ये हदीस मौजूद है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अता अर्राफन फसअलहु अन शै, जो किसी अर्राफ के पास गया, गैब की खबरें देने वाले या जायचे निकालने वाले, कहानत करने वाले के पास गया, फसअलहु अन शै, और उससे किसी अपने मसले का सवाल किया, अपनी कोई परेशानी डिस्कस की या कोई मामला उससे मशवरा किया या कोई चीज़ पूछी, अर्राफ के पास जाके, काहिन के पास जाके, जो आपको जायचे निकाल के बताता है, ऐसे शख्स के पास जाके, लम तुक़बल लहु सलातुन अर्बईन लैला, उसकी 40 रातों की इबादत ज़ाया कर दी जाएगी। 40 रातों की इबादत कबूल ही नहीं की जाएगी। नाज़रीन, 40 दिन 40 रातें उसकी इबादत, हदीस में जो अल्फाज हैं अर्बईन लैला, रातों की इबादत सारी ज़ाया कर दी जाएगी। आपकी तहज्जुद, आपकी इशा की नमाज, आपकी फजर की नमाज, आपकी रातों की तिलावत, आपकी इबादत, हर चीज़ ज़ाया कर दी जाएगी। और इसी तरह यही बस नहीं है, एक और हदीस में मैंने पढ़ा, वो हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनन अबी दाऊद मुस्नद अहमद में वो भी मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, मन अता काहिनन औ अर्राफन, जो किसी काहिन और अर्राफ के पास गया, नजूमी के पास, जो गैब की खबरें देने वाला है, मुस्तकबिल की माजी की खबरें देने वाला है, उसके पास गया, फसद्दक़हु बिमा यकूल, और उससे जो सवाल किया उसकी तस्दीक भी कर दी कि हाँ ये बहुत ठीक कह रहा है। यानी ये जो काहिन है, गैब की खबरें या मुस्तकबिल की खबरें देने वाला है, नजूमी है, ये बड़ी ज़बरदस्त बातें करता है, ये सच कहता है जो भी कहता है। जिसने इस बात की फसद्दक़हु बिमा यकूल, इस बात की तस्दीक कर दी, फ़क़द कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस शख्स ने तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाले दीन का इनकार कर दिया। और जो बंदा दीन इस्लाम का इनकार कर दे, क्या उसे जन्नत मिल सकती है? क्या उससे मेरा रब राज़ी हो सकता है? क्या कल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे क़यामत के दिन वो आ सकता है? क्या हौज़े कौसर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो सकती है जिसने दीन का इनकार कर दिया हो? नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी काहिन और नजूमी के पास जाता है, उसने दीन इस्लाम का इनकार कर दिया। जो ऐसे लोगों के पास जाता है जो मुस्तकबिल माजी की खबरें देता है, उसकी तो 40 रातों की इबादत ज़ाया कर दी जाती है। तो ये ना हो कि हम अमल करते रहें और ऐसे लोगों से राब्ता भी करें। तो मैं आपको एक बताता हूँ कि आज के दौर में काहिन और नजूमियों के पास जो लोग जाते हैं, उनको बेचारों को पता ही नहीं ये काहिन कौन है, नजूमी कौन है। बहुत सारे लोगों ने इस्लामी लिबादा ओढ़ लिया है, पता ही नहीं चलता। तो आइए उसकी निशानी क्या है। गैब की खबर सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे सकते हैं। गैब अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता कि कल क्या होगा, या माजी में जो उसके इल्म में ना हो वो चीज़ बता दे।
یا مستقبل میں بتا دے یا ذائچے نکال کے کوئی بتا دے، میرا اللہ سارا کچھ جانتا ہے، میرے اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ ہاں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے اللہ خبر دیتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری غیب کی چیزیں ہمیں بتائی ہیں۔ لیکن جو کاہن اور نجومی ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، آپ ان کے پاس گئے، جی چلے میں جادو کی مثال دیتا ہوں کیونکہ میں جادو پر اکثر بات کرتا ہوں۔ آپ کسی نجومی یا کاہن کے پاس گئے، اب وہ اسلامی لبادے میں ہے تو وہ آپ کو کہے گا کہ آپ کی والدہ کا نام کیا ہے، اس کے بعد ذائچے نکالے گا، کچھ کاغذ کے اوپر لائنیں لگائے گا، کچھ نشان لگائے گا، کچھ دیر خاموش رہے گا، یا آپ کو کہے گا 1 گھنٹہ مجھے سوچنے دیں، حساب لگانے دیں، میں تھوڑے سے ذائچے نکال لوں، میں تھوڑا سا آپ کا حساب کر لوں۔ تو حساب کرنے کے بعد وہ آپ کو کہتا آپ پر تو بہت سخت جادو کیا گیا۔ اب آپ بتائیں، ہاں کوئی یہ تو کہہ سکتا ہے کہ یہ ظاہری علامات سمٹمز جو آپ میں پائی جاتی ہیں یہ لگتا ہے کہ جادو کی ہیں، وہ ضروری نہیں ہے کہ جادو ہو۔ جو وہ بات کر رہا ہے اس کو کون سا نظر آ رہا ہے، لیکن وہ سمٹمز سے بتائے کہ مجھے ان سمٹمز سے، علامات سے لگتا ہے کہ آپ پر جادو۔ لیکن آج کل لوگ کیا کرتے ہیں، آپ کسی سے رابطہ کریں، وہ کہیں گے آپ آدھے گھنٹے بعد دوبارہ کال کریں، آپ کو نہ دیکھا نہ پوچھا، فون پہ بات کی، آدھے گھنٹے کے بعد فوری کہا وہ آپ پر تو بہت سخت جادو کیا گیا۔ ایسے لوگ کاہن اور نجومی ہیں۔ اور کئی لوگ تو کہتے ہیں کہ عثمان صاحب آپ کہتے ہیں کہ یہ جھوٹے لوگ ہیں، میرے گھر کے الماری میں پڑا ہوا سامان ایک بندے نے بتا دیا، یعنی ایک بندے کو میں نے فون کیا، اس نے کہا آپ کے گھر کی الماری کے اوپر فلاں فلاں جگہ ایک کتاب پڑی ہے، جی پڑی ہے، اور اس کے نیچے فلاں چیز پڑی ہے۔ کہتے ہم حیران ہو گئے کہ یہ ادھر بیٹھا بتا رہا کیا ہے۔ ایسے لوگ نجومی بھی ہیں اور جادوگر بھی ہیں۔ بہت سارے جادوگروں نے موجودہ دور میں نجومیت اور کہانت کا لبادہ اوڑھ لیا اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ دیکھیں، روحانی علاج بھی کروانا ہے، اس بندے سے رابطہ کریں جو آپ کی والدہ کا نام نہ پوچھے۔ ایسے بندے سے رابطہ نہ کریں جو بندہ آپ سے کہے آپ اپنے کپڑے بھیج دیں، اور قمیضیں اس طرح پکڑ کے قمیض پکڑتے ہیں، اس کے اوپر پینسل رکھتے ہیں، پھر وہ چیک کرتے ہیں۔ یا ایسے لوگ جو کہیں اپنے بال بھیج دو، اپنی تصویر بھیج دو۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کہانت کے کام آتی ہیں، نجومیت کے، جادوگری میں کام آتی ہیں۔ اس سے پھر وہ ذائچے نکالتے ہیں، حساب لگاتے ہیں، شیاطین سے مدد لیتے ہیں، بتاتے ہیں۔ ایسے شخص کے پاس جو ایسے حساب لگاتا ہے، آپ کو مستقبل یا ماضی کی خبریں بتائے، مثلا آپ کسی معالج کے پاس جائیں، وہ کہے آپ نے ہفتہ پہلے یہ بھی کیا تھا، 10 دن پہلے یہ بھی کیا تھا، آپ فلاں جگہ جاتے گر گئے تھے، آپ حیران ہو جائیں یہ بندہ تو مجھے جانتا نہیں، یہ کیسے بتا رہا ہے۔ حیران ہونے کی بات نہیں ہے، وہاں ایمان بچانے کی بات ہے۔ ہم ایمان بچائیں اور نکل جائیں، کیونکہ وہ جادوگر ہیں۔ اور اسی طرح مستقبل کی خبریں بتانے والے کچھ کاہن ہیں جو آپ کو مستقبل کی خبریں بتائیں گے، آپ فلاں جگہ رشتہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا، فلاں جگہ یہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا، فلاں جگہ جائیں گے تو آپ کا نقصان ہوگا، فلاں بندے کے ساتھ بزنس کریں گے تو آپ کو لاس ہوگا۔ اس طرح کی مستقبل کی کوئی خبریں بتانے والا آپ کو ملے تو اس سے آپ اپنا ایمان بچائیں۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ کسی کاہن اور عراف کے پاس جاتا ہے اس نے شریعت اسلامیہ کا انکار کر دیا، اور جو بندہ کسی عراف کے پاس جاتا ہے اس کی 40 راتوں کی عبادت ضائع کر دی جاتی ہے۔ تو یہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم نے ان اعمال کو سیو کرنا ہے جو ہم آخرت میں جنت میں جانے کے لیے کرتے ہیں۔ یہ نہ ہو کہ دنیا میں رہتے ہوئے ہم اس طرح کے لوگوں کے پاس جا کر کیے ہوئے عمل بھی ضائع کر بیٹھیں۔ یہ میری باتیں نہیں ہیں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں۔ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر ہمارے ساتھ کوئی مخلص نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے اپنی امت کو نصیحتیں فرما دی ہیں، ساری چیزیں سمجھا دی ہیں کہ ان لوگوں سے بچنا ہے۔ اگر ہم کاہن اور نجومی کے پاس جاتے ہیں صرف عبادت ضائع نہیں ہوگی، صرف جنت میں جانے میں رکاوٹ نہیں آئے گی، بلکہ دنیا میں بھی ٹینشنیں ہوتی، دنیا میں بھی پریشانی ہوتی۔ ایسے لوگوں کے پاس جو گئے ہیں میں نے بذات خود دیکھا، ان کو ڈپریشن میں، سٹریس میں، ٹینشن ہے، کہتے پیسہ بھی گیا، عزت بھی گئی، وقت بھی ضائع ہوا۔ ایسے لوگوں کے پاس نہیں جانا۔ اگر دنیا کی زندگی میں رہتے ہوئے روحانی مسئلہ ہوتا ہے، کوئی اور معاملات ہوتے ہیں، اپنے رب کی طرف رجوع کریں۔ ضروری نہیں آپ کسی معالج کے پاس ہی جائیں گے تو آرام آئے گا۔ سب سے پہلے آپ وضو کریں، تہجد کی نماز پڑھیں اور اللہ سے گڑ گڑائیں۔ جو روزانہ پوچھتا کوئی ہے پریشان، اگر پھر بھی کسی سے مشورے کی ضرورت پڑے تو صرف مشورے کے لیے رابطہ کریں۔ کوئی معالج آپ کو قرآن و سنت سے، اسلام کے دائرے میں رہتے ہوئے حلال چیزوں سے علاج بتائے تو اس سے علاج کروانا بھی سنت ہے۔ تو ایسے لوگوں کے پاس نہ جائیں جو آپ کے ماضی کی عبادات یا موجودہ عبادات کو ضائع کر دے، اعمال کو ضائع کر دے، جو ہمیں جنت میں لے کے جائیں گی۔ امید میں کرتا ہوں کہ جو چیز میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ کسی کاہن، نجومی، عراف کے پاس نہیں جانا جو مستقبل اور ماضی کی خبریں دے، ذائچے نکالے، حساب لگائے اور اس طرح کی چیزیں کرے، اس سے بچیں۔ اگر ہماری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ ہم
اللہ کی مخلوق کے لیے پازیٹیو کام کر رہے ہیں، تو پھر ہماری ویڈیوز کو شیئر کرنا بھی نہ بھولیے، لائک کرنا بھی نہ بھولیے، اور ہماری ویڈیوز کے نیچے ہماری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے کومنٹ ضرور کیا کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں تاکہ ہم سب مل کر معاشرے کی اصلاح کر سکیں اور نجومیوں جادوگروں کے چالوں سے اللہ کی مخلوق کو بچا سکیں۔ یقیناً جو اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتا ہے، اللہ رب العزت خود عرش سے اس کی مدد کرتے ہیں، جس کی اللہ مدد کرے اسے کسی مدد کی ضرورت نہیں رہتی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔